बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ रूम में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ सुमेरा मिर्ज़ा। नाज़रीन, प्रोग्राम की हेडलाइंस शामिल करते हैं, फिर डिस्कशन करते हैं। अहमदपुर शर्किया में ऑयल टैंकर हादसा, ईद से पहले सफ़े मातम बिछ गया। पनामा का हंगामा, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी JIT के खिलाफ मैदान में आ गए। JIT की तारीख जो है वो सबके सामने है। ये व्हाट्सएप से शुरू होती है या उससे पहले से शुरू होती है, अभी तक चल रही है ये। अब देखिए JIT जो है ना वो किस तरफ जाती है। कौम जो है वो माशाल्लाह किसी और तरफ देख जा रही है, JIT किसी और तरफ जा रही है, और ऐसे ऐसे लोगों को वहाँ पे बुला के सुना जाता है JIT के अंदर जो हमारे बदतरीन किस्म के सियासी मुखालिफ है। कोई स्कैंडल तो भाई दूर की बात है, करप्शन तो दूर की बात है, कोई उंगली भी उठा सकता है हमारी हुकूमत पे। आज सवाल तो हमारा बनता है, हमारे ख़ानदान का बनता है। ये साजिशी सियासतदान है जिनको तजुर्बा भी नहीं है। मुल्क भर में दहशतगर्दी की नई लहर, अफगानिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपना किरदार अदा करे, आर्मी चीफ। गुफ्तगू में साथ देंगे लाहौर से आरिफ निज़ामी साहब, और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं इजहारुल हक साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम का स्टार्ट लेंगे। आज जो बहावलपुर में सानहा पेश आया है, अहमदपुर शर्किया नेशनल हाईवे पर जो ऑयल टैंकर हादसा हुआ, उसमें तेल इकट्ठा करने वाले कुछ लोग जो थे वो वहाँ पर मौजूद थे और धमाका हो गया, जिसकी जद में आकर भारी जानी नुकसान हुआ और सैकड़ों अफराद ऐसे हैं जो अभी भी ज़ख्मी हैं और ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में इस वक्त मुब्तला हैं। ईद करीब है और उससे पहले कई घर ऐसे हैं जहां पर सफ़े मातम बिछ गया है। निज़ामी साहब की तरफ आना चाहूँ। निज़ामी साहब, क्या कहेंगे इस खौफनाक सानहे पर? यकीनन ये ईद बड़ी सोगवार है इस लिहाज से कि पूरे मुल्क में ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसमें भारी जानी नुकसान हुआ है। चाहे आप वो पारा चनार का वाक़या लें जिसमें 80 अफराद शहीद हुए हैं, चाहे वो कोयटा का इंसिडेंट लें दहशतगर्दी का, कराची में पुलिस वाले, और अब ये जो है इंसिडेंट, ये तो बिल्कुल जिसको कहते हैं ना कि एक इंसानी हादसा भी है, ट्रेजेडी भी है। और ये इस बात की गमाजी करता है कि एक तो हमारे यहाँ कुछ सेफ्टी के कोई मेजर्स ही नहीं हैं। सही। ये आपको पता है कि जो ऑयल टैंकर्स हैं ये असल में ठेके पे चलते हैं। जो ऑयल कंपनी है उन्होंने बड़े बड़े जिन लोगों को नवाजना होता है उनको ये उनके कई ट्रक होते हैं जिस पे वो ये तेल जो है ढोते हैं अप कंट्री। एक तो ये इसका पहलू जिसमें ना कोई सेफ्टी वॉल्व है ना कुछ है, एक तो इस लिहाज से ये अजीब बात है। दूसरा ये है कि ये इस बात की गमाजी करता है कि वतन अजीज़ में हमारे हुक्मरान तबका, जिसमें माफ़ कीजिएगा खाली हुक्मरान नहीं, यानी जो हुकूमत में हो, चाहे वो अपोजिशन में हो, चाहे वो अस्करी अदारे हों, हमारा जो नैरेटिव है वो ये है कि ये पाकिस्तान जो है, एक वो पाकिस्तान है जो अशरफी का पाकिस्तान है, एक वो पाकिस्तान है जिसकी सिक्योरिटी पैराडाइम है, एक वो पाकिस्तान है जिसमें जनाब कहा जाता है कि मोटरवेज़, हाईवेज़, बुलेट ट्रेनों की बात की जाती है। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि गुर्बत और तालीम का फुकदान जो है, ये हादसा उस ट्रेजेडी की गमाजी करता है कि अहमदपुर शर्किया के गाँव के करीब एक टैंकर जो है वो, उसके बारे में मुख्तलिफ तावीलात हैं बाय द वे, कि एक कहना है कि जी पहले कहा गया कि ये ड्राइवर सो गया था, फिर दूसरी तरफ कहा गया कि गाड़ी को बचाते हुए ये इसका टैंकर उलट गया, तीसरी तावील ये कही कि ये टायर फट गया, पंक्चर हो गया। अब जो भी हुआ मकसद कहने का सिगरेट वाली बात भी आई ना निज़ामी साहब बाद में कि सिगरेट की वजह से धमाका, वो तो खैर बात की बात है ना कि वो यही मैं आने लगा था उस पर कि ये देखिए कि हमारे जो यानी लोग जो हैं इतने यानी पसमानदगी और तालीम का फुकदान, जिसको शायद मैं जहालत का लफ्ज़ भी दूँ, कि आप पेट्रोल इकट्ठा कर रहे हैं एक ऐसी जगह पे जो कि एक किस्म का टाइम बॉम्ब है, और वहाँ अगर जैसे आपने कहा है कि अगर किसी ने सिगरेट लगाया ये तो खैर इट इज़ मर्डर। दूसरे आप इसका गुर्बत का पहलू देखें कि भाई ये
मुफ्त का पेट्रोल है यार, ये अपने मोटरसाइकिलों में डाल लें, क्योंकि आप देखिए ना जो दही इलाके हैं उनमें भी इतनी तरक्की हो गई है कि वहाँ साइकिल वगैरह तो कोई इस्तेमाल नहीं करता, मोटरसाइकिलें ही हैं। और ये तो अगर आप इन सारी बातों को देखें तो ये एक बड़ा ही ह्यूमन ट्रेजेडी का मसला है। दूसरे, इससे सियासी फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। और ये ठीक है कि चीफ मिनिस्टर साहब ने वहाँ अपना हेलीकॉप्टर भेज दिया, आर्मी चीफ ने बड़ा कर दिया। ठीक है इजहार साहब, बहावलपुर का सबसे बड़ा अस्पताल विक्टोरिया अस्पताल जो वहाँ के कई इलाकों को जो है वो फैसिलिटेट करता है, इस आने के बाद हमें भी पता चला होगा, आपने भी देखा होगा कि वहाँ पर प्रॉपर फैसिलिटीज़ ही नहीं है बर्न यूनिट के हवाले से। ये उससे बड़ा सानहा नहीं है? जी बहुत बड़ा सानहा है, और उससे ये पता चलता है कि हमारी हुकूमतों की तरजीहात क्या हैं। यानी पंजाब का बजट लाहौर पर सर्फ हो रहा है, और जो दूसरे इलाके हैं ये जैसे बहावलपुर का अस्पताल का, और उसमें बेड कम हैं, सहूलतें नहीं हैं, ये तो इसलिए हमारे सामने आ गया कि वहाँ हादसा हुआ है। लेकिन आप वो इलाके देखें जो दूर हैं पंजाब के मरकज़ से, मियाँ वाली है, अटक है, झंग है, और साउथ पंजाब के इलाके हैं, वेस्ट पंजाब के इलाके हैं, तो वो हमारी तरजीहात और हैं, हमारी जो डेवलपमेंट स्ट्रेटजीज़ हैं वो गैर मुतवाज़िन हैं, कहीं पर ज़्यादा कंसंट्रेशन है, कहीं पर कम है। लेकिन फिर लाहौर के अंदर भी देखिए तो तरजीहात ये हैं कि सोशल सेक्टर्स, अब अस्पतालों की हालत लाहौर में भी कोई इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं है, तालीम पर वहाँ भी तवज्जो नहीं दी जा रही। तो ये एक सारी गैर मुतवाज़िन तरजीहात हैं, हमारी स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड नहीं हैं। हम एक जामे और कम्प्रीहेंसिव पॉलिसी अपनी डेवलपमेंट की, अपनी तरजीहात की नहीं बना सकते। सही। अब वहाँ जो हजूम इकट्ठा हुआ है उसमें देखिए कि उसमें भी हमारा पता चलता है कि समाजी तौर पर, मुआशरती तौर पर हम किस पस्ती में हैं। आप पूरे मुल्क में देख लें, जब भी कोई हादसा होता है, जहाँ भी दो अफराद लड़ते हैं, लोग इकट्ठे हो जाते हैं। सही। अगर हादसा होता है तो लोग गाड़ियां खड़ी करके बाकायदा एहतमाम के साथ अपने ज़रूरी काम छोड़कर भाग कर वहां जाते हैं, और इतना हजूम खड़ा हो जाता है कि पुलिस को शवाहिद इकट्ठी करने में, फैसला करने में और अपना सरकारी काम करने में बेपनाह दिक्कत पेश आती है। सही कहा आपने। ये जो बात किया है निज़ामी साहब ने कि तालीम की कमी और गुर्बत, ये भी देखना पड़ेगा कि तालीम अगर है भी तो गुर्बत अगर है तो वो तालीम के जो असरात हैं उनको ज़ायल कर देती है। दूसरे जो मुल्क हैं जैसे ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर में ऑनेस्टी टेस्ट की गई, उन्होंने पर्स फेंके, भरे हुए बटुए करेंसी से फेंके, मुख्तलिफ जगहों पर किसी ने नहीं उठाया। तो इसका ये मतलब है कि जो रवैया है, जो ऑनेस्टी है, जो मतानत है और हुजूम का न खड़ा होना है, वो भी इस पर डिपेंड करता है कि गुर्बत है या नहीं। अब इसकी वजह तालीम की कमी भी हो सकती है, लेकिन इसकी वजह भूख भी हो सकती है। सही कहा। अगर किसी का पेट भरा हुआ हो, अगर कोई अच्छी मालदार हो, तो उसे क्या जरूरत है कि वो सड़क पर ये सारा इकट्ठा करेगा। सही। लेकिन फिर दूसरी तरफ हमारे समाजी रवैये भी हैं इस पर। अब इस पर एक ईद का भी मामला आ जाता है। मेरा ख्याल है कि हम इस हादसे के बाद ही ईद पर भी, और ये जो हुजूम इकट्ठा होता है, उस हवाले से भी हमें गुफ्तगू करनी चाहिए। ठीक आपने। गुमन साहब, हादसात हो जाते हैं, वजह चाहे कोई भी हो, लेकिन अगर तिब्बी सहूलियात प्रॉपर और टाइम के ऊपर दी जाए तो जिंदगियां बच सकती हैं। जैसे राना सनाउल्लाह ने आज कहा कि हर अस्पताल में जो है वो बर्न यूनिट कायम नहीं किया जा सकता, लेकिन विक्टोरिया अस्पताल तो बहुत बड़ा अस्पताल है और बहुत सारे इलाकों को फैसिलिटेट कर रहा है। वो राना सनाउल्लाह साहब के वो पर्ल्स ऑफ विजडम वो गाहे बगाहे वो बिखेरते रहते हैं, उन पे क्या बात करें। अब ये सारे वाक़े को गुर्बत कहें, जहालत कहें, बदकिस्मती कहें, लेकिन मैं तो ये कहूँगा कि बदकिस्मती से है कि ये जो हमारी ईद है, सीम्स टू बी जिंक्स्ड, अंग्रेज़ी का वर्ड्स है जिंक्स्ड, है कि बहुत एक बैड लक चल रही है हमारे मुल्क के अंदर। मैं इस पे मेरा थोड़े से डिफरेंट एंगल से इस इशू को डिस्कस करना चाहूँगा। देखें, ये पहली दफ़ा हमारे मुल्क में ऐसा नहीं हुआ कि इस तरह का टैंकर कहीं को फिसला है और पेट्रोल कहीं गिरा है और लोगों ने इकट्ठा नहीं किया। ये 2-3 वाक़यात पहले भी ऐसे हो चुके हैं। उकाड़ा में हुआ है, पिछले दिन कुछ सिंध के करीब मोटरवे पे हुआ था, और एग्जैक्टली बिल्कुल इसी तरह हुआ। लोग वहाँ पे पेट्रोल इकट्ठा करने गए, इस तरह आग लगी, और उसके बाद अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस तरह के वाक़यात से क्या हम कोई सबक सीखते हैं? क्या हमारे जो कंसर्न इदारे हैं उस पर वो इस तरह के वाक़यात को सामने रखते हुए कोई नई SOP तय करते हैं?
ہونا تو یہ چاہیے نا. اب یہ واقعہ ہو گیا, جانیں ضائع ہو گئیں, جن لوگوں جن گھروں نے اجڑنا تھا وہ اجڑ گئے. اب یہ ہے کہ ہماری جو حکومت وقت ہے اس کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے کہ ایسا نہ ہو. کیا ہونا چاہیے, نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو کوئی ایس او پی بنانی چاہیے کہ اس طرح کا کہیں بھی کوئی انسیڈنٹ ہو, ان کی جو پیٹرول آفسر ہیں وہ امیڈیٹلی ریچ کریں اور اس ایریے کو کارڈن آف کر دیں. نمبر 2, جو موٹر وے پولیس ہے ان کے پاس کوئی اس طرح کی ایس او پی ہو کہ موٹر وے پولیس جو اس ٹائم آن دا اسپاٹ ہے اس نے کیا کرنا ہے کہ ایک پیٹرول والا چل رہا ہے. اور دوسری بات یہ دیکھیں, یہ اگر 50,000 لیٹر کا یہ جو ٹینکر چل رہا تھا, پوری دنیا کے اندر اس طرح کی جب موومنٹ ہوتی ہے, انفلیمیبل مٹیریل موو ہوتا ہے تو اس کو اسکارٹ کیا جاتا ہے آگے پیچھے. یہ جو اتنی بڑی بڑی مالدار جو کمپنیز ہیں, آئل کمپنیز, کیا اس ٹینکر کے ساتھ آگے پیچھے کوئی اسکارٹ نہیں پرووائڈ کر سکتے؟ کوئی چھوٹی چھوٹی گاڑیاں نہیں آگے پیچھے چل سکتی کہ کہیں پہ اس طرح خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہوتا ہے تو امیڈیٹلی ایریا کارڈن آف ہو جائے, لوگوں کو قریب نہ آنے دیا جائے. لوگ تو چلو غربت کے مارے ہیں ہی ہیں, وہ غربت کہہ لیں, جہالت کہہ لیں, اس کو جو مرضی جس مرضی چیز کا نام دے لیں. زیادہ میرے خیال میں جہالت زیادہ ہے کہ اگر ایک گھر میں اگر پیٹرول وہ موٹر بائک خریدنے کی وہ سخت ہے یا گاڑی خریدنے کی سخت ہے تو اس میں 500,000 کا پیٹرول ڈالنے میں ہو کہ سخت ہونی چاہیے. سب کو پتا ہے کہ پیٹرول کو آگ لگتی ہے. میرے خیال میں اتنا تو کوئی بھی کم علم نہیں ہوتا, یہ تو جہالت ہی میں کہہ سکتا ہوں. جہاں تک بات کی آپ نے یہ جو میڈیکل فیسلٹیز کی, وہ تو یقین کریں میں سیالکوٹ سے ہوں. سیالکوٹ پاکستان کے جو ڈسٹرکٹس ہیں ان میں سے کافی مطلب وہاں پہ مالدار لوگ رہتے ہیں. اچھا خوشحال ضلع ہے, وہاں پہ ڈی ایچ کی ہاسپٹل میں جا کے چکر لگائیں, آپ 2 دن کھانا نہیں کھا سکے وہاں پہ جو حالات ہیں. اور سب سے بڑی بات میں یہ کہتا چلوں کہ ہمارے اس وقت ملک کے اندر کوئی میں بس یہ کہوں کہ وزیر مواصلات نہیں ہے, کمیونیکیشن منسٹر کوئی نہیں ہے جس کے اندر یہ سارے ڈپارٹمنٹس آتے ہیں, اور وہ منسٹری جو وہ بھی پرائم منسٹر صاحب کے اپنے پاس ہے جنہوں نے ان ساری چیزوں کا ادراک کرنا ہے. وہی ہے, سارے کام پرائم منسٹر صاحب نے اپنے پاس رکھتے ہیں. اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, بریک لے لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ وزیر اعظم نواز شریف نے بھی جے آئی ٹی پر تنقید کر دی ہے. کہتے ہیں کہ جے آئی ٹی میں ایسے لوگوں کو بلایا جا رہا ہے جو ہمارے بدترین سیاسی مخالف ہیں. اور ایک بات انہوں نے اور بھی کی ہے کہ جے آئی ٹی کسی اور طرف جا رہی ہے اور قوم کسی اور طرف دیکھ رہی ہے. اپنے اینالسٹ سے بات کریں گے بریک کے بعد, یہ کیا معاملہ ہے. بریک کے بعد آپ کے بعد خوش آمدید ناظرین. جے آئی ٹی پر بھی بات کریں گے, لیکن نظامی صاحب اس پر کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں جو ہم اس سے پہلے اپنے ٹاپک پر بات کر رہے تھے پہلے سیگمنٹ میں. جی نظامی صاحب. میں گھومن صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. واقعی ٹھیک کہہ رہے ہیں, جو مہذب قومیں جو ہیں, مثلا آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی انگلینڈ میں لنڈن میں ایک حادثہ ہوا جس کے اندر شاید 80 لوگ ہلاک ہوئے ہیں. گلین فیل ٹار, اس پہ بڑے لوگوں نے جلوس بھی نکالے ہیں, انہوں نے احتجاج بھی کیا. ان کی ساری جو ملکہ سے لے کے اور ان کے بیٹے اور پرنس سب گئے ہیں. لیکن اس سے زیادہ اہم ہے کہ انہوں نے 6 اور بلڈنگز جو ہیں وہ خالی کرا لی ہیں کہ وہاں پہ کمبسٹیبل مٹیریل جو ہے تھا. اور اس بلڈنگ میں بھی کچھ آؤٹ سورسنگ جس طرح آئل ٹینکرز کی ہے نا, تو کیا ہمارے ہاں ایسے نہیں ہو سکتا کہ اس سارے چیز کو ریویو کیا جائے, تاکہ آفٹر آل اسٹیٹ کا بھی کوئی فرض ہے کہ وہ عام شہری کو تحفظ دے. یہ کہہ کہ جی وہ بیچارے جاہل تھے یا کم تعلیم یافتہ تھے یا غریب تھے, اس سے تو بات نہیں بنتی نا خالی. اب رہا یہ میاں نواز شریف والا معاملہ, تو اس پہ تو میں بڑی مختصر بات کروں گا یہ کہ میاں نواز شریف نے جو لندن جا کے بیان دیا, یہ تو واضح طور پہ اس میں ہم اگلے سیگمنٹ میں بات کر لیں گے. ابھی ہم اسی کو کنٹینیو کر لیتے ہیں. جی اظہار صاحب. جی میں نے تو پھر اتنی بات ہی کرنی تھی. ٹھیک ہے سر. جی اظہار صاحب. یہ اصل میں ٹریفک کا یہ جو آئل ٹینکر کا حادثہ پیش آیا ہے, اس کا ایک پہلو ہماری ٹریفک کی صورتحال ہے. آپ دیکھیں کہ پورے ملک میں اگر آپ شاہراہیں دیکھیں, اس پر ڈرائیو کریں, سفر کریں,
تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ریاست کا وجود نہیں ہے. پورے ملک پر شاہراہوں پر ٹینکروں کی، ٹرالیوں کی، ٹریکٹروں کی اور ڈمپروں کی حکومت ہے، اور اتنے حادثات ہو رہے ہیں. ابھی چند مہینے پہلے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے شعبہ اردو کے ہیڈ تھے ڈاکٹر طیب منیر، وہ ان کی گاڑی ایک ڈمپر نے کچل دی، کسی نے پوچھا ہی نہیں ہے. کچھ ملکوں میں مجھے یہ معلوم ہے کہ یہ جو وہیکلز ہیں ان کو ایگریکلچرل یا اسپیشل وہیکلز کہتے ہیں، اور یہ خاص لائسنس لے کے عام سڑکوں پر آتی ہیں. لیکن یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ جب گنے کا یہ موسم ہوتا ہے تو آپ انٹیریئر میں دیکھیں، یہ جو شوگر ملوں کے علاقے ہیں اس میں پوری سڑکوں پر گنا ڈھونے والی ٹرالیاں قابض ہیں، اور اتنے حادثات ہوتے ہیں. گاڑیاں کچلی جاتی ہیں، موٹر سائیکل کچلے جاتے ہیں، پیدل لوگ کچلے جاتے ہیں، لیکن آج تک کسی نے اس طرف توجہ نہیں دی. لگتا ہے کہ ہماری حکومت کی ساری توجہ بھی موٹر وے پر ہے. سوری ٹو انٹرپٹ، موٹر وے کے علاوہ اگر ہم یہ کہیں، برا حال ہے، اگر ہم یہ کہیں کہ ہمارا ریلوے کا نظام اس قدر مؤثر نہیں ہے، تو یہ ٹینکر ہیں، یہ انہوں نے ساری سڑکیں جو ہیں ان کو کور کیا ہوا، تو یہ ٹھیک نہیں ہوگا کہنا کہ ہمارا ریلوے کا نظام بہتر نہیں ہے. یہ بھی ٹھیک ہوگا. اب اس میں ایک اور کہانی آتی ہے کہ ریلوے کو کس نے فیل کیا. ہماری ریلوے کارگو جو ہے اس کو NLC نے فیل کیا. یہ ایک لمبی کہانی ہے، میں اس کا عینی شاہد ہوں، میں ان شعبوں میں کام بھی کر چکا ہوں کہ ریلوے کو بائی پلاننگ NLC اور اس قسم کے جو ادارے تھے، نیم سرکاری ادارے، نیم عسکری ادارے، ان کی وجہ سے ریلوے کو کارگو سے ہٹایا گیا اور ریلوے کو تقریباً ناکام کیا گیا. یہ ایک اور دردناک کہانی ہے، اس پر ہم ایک پورا پروگرام کر سکتے ہیں. لیکن میں اس وقت ٹریفک کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے یہ جو ڈمپر ہیں، ٹینکر ہیں، ان کو ریگولیٹ کیا جائے. صحیح ہے. گومن صاحب، آرمی کی طرف سے تھوڑا سا میں ایڈیشن کرنا چاہوں. جی پلیز بولیے. میں اس پہ تھوڑا سا ایڈیشن یہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں، ابھی جب میں یہاں سے عید منانے کے لیے سیالکوٹ جاؤں گا تو 4 ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس میں کراس کروں گا، تو ہر جو کراسنگ کے اوپر میں 30 روپیز دوں گا. تو روزانہ یہ اربوں کی تعداد میں یہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے یہ سارے ٹول پلازا سے. تو یہ سارے کا سارا پیسہ کہاں جاتا ہے؟ ایٹ لیسٹ اس کی جو کچھ پرسنٹیج ہے، جیسے اظہار صاحب نے کہا، سڑکوں کی مینجمنٹ، سڑکوں کی جو کم از کم ان کی بحالی اس لیول پہ رکھیں کہ وہاں پہ جو ٹریفک معمول کے مطابق چلے، اور اوور آل جو مینجمنٹ ہونی چاہیے. اب CCTV کوریج ہے، اب شہروں کے شہر پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ CCTV کوریج ہوتی ہے. تو کیا ہمارے جو موٹر ویز ہیں، مین جو GT روڈز ہیں، وہ کیا ہم اس کے اندر نہیں کر سکتے؟ اب مین ایک نرو سینٹر بنا ہوتا ہے وہاں سے، جس طرح پوری دنیا میں یہی ہوتا ہے. خدا نخواستہ کہیں وہ واقعہ ہوتا ہے، حادثہ ہوتا ہے، اگر CCTV کوریج ہوتی، وہاں نظر آ رہا ہوتا کہ ایک جو اس طرح کا جو ٹینکر ہے وہ پھسلا ہے، پیٹرول لیک ہوا ہے، امیڈیٹلی وہاں پہ فورس موو کی جاتی، اس کو کارڈن آف کیا جاتا، تو یہ اتنی بڑی ٹریجڈی نہ ہوتی. لیکن جس طرح میں نے وہی کہا نا کہ اس لیے آپ کو ایک پراپر طریقہ کار چاہیے. تو ہمارے پاس وزیر مواصلات نہیں ہے، کمیونیکیشن کا منسٹر ہمارے پاس نہیں ہے، اس کے لیے پراپر، اور کمیونیکیشن کی منسٹری بہت بڑی منسٹری کسی بھی ملک کے لیے ہوتی ہے، اور کیونکہ پورے ملک کو آپس میں سارے سڑکوں میں ملانا ہوتا ہے تو اس کی پراپر مینجمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اگین وہی ہے کہ ذمہ داریاں ہر لیول پہ کسی نہ کسی لیول پہ فیلورز ہوئے ہیں، اور اوور دا ڈیکڈ جو اتنا وہ پائل اپ کر گئے ہیں کہ حالات اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں. جی ٹھیک ہے. نظامی صاحب، ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف کی طرف سے یا آرمی کی طرف سے جب رسپانس آیا تبھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی اپنا ہیلی کاپٹر بھیج دیا. حکومتیں بعد میں ہی کیوں جاگتی ہیں؟ نہیں، وہ تو انہوں نے بھیج دیا، اچھا کیا، آرمی نے بھی رسپانس کیا. لیکن میں یہ جو گومن صاحب نے بات کہی ہے نا، یہ خالی مسئلہ اگر منسٹر مقرر کرنے کے حد تک ہو تو ٹھیک ہے. یہ ہمارا ایک پورا میکرو لیول پہ نظام ہے جس کو بدلنے کی ضرورت ہے. میں نے اسی لیے سب جو ہمارے ادارے ہیں ان کا ذکر کیا، اور پرائرٹیز کی بات ہے جیسے پہلے بات ہوئی ہے. اب دیکھیں نا، اس وقت تو پوزیشن یہ ہے کہ جو موجودہ سرکار ہے اس کا تو عجیب ہی انداز ہے حکمرانی کا، کہ یہاں پہ ایک صاحب ہیں جن کا نام اسحاق ڈار ہے، وزیر خزانہ. گومن صاحب نے کل کے پروگرام میں یہ جو بتایا تھا کہ اکانومی کا تو بیڑا غرق ہوا ہی ہوا ہے، لیکن وہ اس وقت اکنامک زار ہیں، وہ خزانے کی کنجی ان کے پاس ہے، اور ان کا انگریس اتنا زیادہ ہے منسٹری آف فائنانس کا کہ ہم جتنا مرضی ٹیکس کٹا کر لیں، سارا کچھ کر لیں، وہ کہاں جاتا ہے. یہ اب اس پہ یہ ایک لمبی بحث ہے. اس میں معاف کیجیے گا، ہماری ڈیٹ سروسنگ اور ڈیفنس ایکسپینڈیچر کے بعد
बचता क्या है ऐसे सोशल सेक्टर के लिए। और जो डेट सर्विसिंग है वो अब हम इतने ज़्यादा मकरूज हो गए हैं कि वो भी तो आखिर कई मरतबा मल्टीप्लाई हो चुकी हुई है। ठीक है ठीक है ठीक है, ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन। जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो वही बात करेंगे जो मैंने पहले लिंक दिया था कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने JIT पर तनकीद की है। अपने एनालिस्ट से पूछेंगे कि उन्होंने जो बात की उसके अंदर क्या राज पिन्हा है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। JIT की तारीख जो है वो सबके सामने है। ये व्हाट्सएप से शुरू होती है या उससे पहले से शुरू होती है, अभी तक चल रही है ये। अब देखिए JIT जो है ना वो किस तरफ जाती है। कौम जो है वो माशाल्लाह किसी और तरफ देख जा रही है, JIT किसी और तरफ जा रही है और ऐसे ऐसे लोगों को वहाँ पे बुला के सुना जाता है JIT के अंदर जो हमारे बदतरीन किस्म के सियासी मुखालिफ है। कोई स्कैंडल तो भाई दूर की बात है, करप्शन तो दूर की बात है, कोई उंगली भी उठा सकता है हमारी हुकूमत पे। आज सवाल तो हमारा बनता है, हमारे ख़ानदान का बनता है। ये साजिशी सियासतदान है जिनको तजुर्बा भी नहीं है। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। निज़ामी साहब, मियाँ साहब क्या कहना चाह रहे थे कि कौम किसी और तरफ देख रही है और JIT किसी और तरफ जा रही है? जैसे कि मैंने कल अर्ज़ किया था कि कैप्टन सफदर का जो बयान था वो ऐसे ही नहीं था। वो एक स्ट्रेटजी जो है वो मेरे ख्याल से नई बना ली गई है और वो ये है कि अब इनको ये यकीन हो गया है कि ये JIT है इनसे कोई उनके मुताबिक इंसाफ की तवक्को नहीं है। और JIT ने ख़ुद भी अपने रवैये से साबित कर दिया कि वो किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो अब जो कंप्लायंस थी ना पहले और जो अब भी शायद किसी हद तक हो, अब वो डिफाइंस में बदल गई है। अब मियाँ नवाज शरीफ ने आज फिर ये कहा कि जी असल JIT जो है वो 2018 में होगी। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुखालफिन जो है मेरे बदतरीन उनको बुला के अदालत में ये कहा जा रहा है कि बयान दें मेरे ख़िलाफ़। उन्होंने इस एहतसाब को मजाक भी करार दिया है। तो मुझे तो अब कोई शक नहीं है कि वो ज़हनी तौर पर तैयार हैं कि आइंदा क्या होने वाला है और वो अब अपनी पार्टी को मोबिलाइज़ कर रहे हैं। ठीक है इजहार साहब, मियाँ साहब JIT में सवालों के जवाब देने गए थे या सवाल पूछने? कहते हैं कि JIT मेरे सवाल का जवाब नहीं दे सकी। जी, उससे पहले मैं ये अर्ज़ करूं कि ईद के मौके पर ये बयान मियाँ साहब ने, हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने लंदन दिया है। अब कल ईद है और जब भी ईद आती है तो जैसे लाहौर से, इस्लामाबाद, कराची से लोग अपने अपने बैग लेकर अपने अपने आबाई घरों को जाते हैं, गाँव को जाते हैं। तो हमारे रहनुमा जब भी ईद आती है तो किसी का गांव लंदन में है, किसी का गांव दुबई में है। वो पंजाबी में कहते हैं कि मैं इत्थे ते ढोला थल वे, मैंडी अल्लाह खुदाई अली गल वे। अब ये जो ईद है, मुझे इकबाल का शेर याद आ रहा है कि ईद आज़ादा शिकोहे मुल्को दी, ईद महकूमा हुजूम मोमिनी। तो हमारी ईद क्या है? हमारे रहनुमा हमारे पास नहीं है। दूसरी बात यह है कि रोयत हिलाल में आप देखिए कि हमारे उलमा दूरबीनें दे के बैठे हुए हैं। ये एक खालिस टेक्निकल मसला है और ये जो लोग इसके एस्ट्रोनॉमी के माहिर हैं, ये उनका काम है। जिस तरह नमाज का हम वक्त तय कर लेते हैं साल पहले, जिस तरह रोज़े का हम सेहरी को अंदर कमरे में बैठकर हम पता चल जाता है कि बंद हो रहा है, तो ये रोयत हिलाल में हम कब तक किन उलमा के हाथों जिनको दूरबीनों का पता ही नहीं है हम करेंगे। अच्छा, अब जो बात है आपने की है मियाँ साहब वाली, तो उन्होंने लगता यही है कि वो JIT में सवाल पूछने गए थे। उन्होंने उनसे पूछा कि आप लोग क्या ढूंढ रहे हैं। अब ये नहीं उन्होंने बताया कि JIT ने आगे से क्या जवाब दिया। JIT वाले वही कुछ ढूंढ रहे हैं जो इदारत उज़्मा ने उनको 12 या 13 सवाल दिए हैं। बिल्कुल सही। दूसरा उनका ये सवाल है कि उनके बदतरीन मुखालफों को बुलाया गया, तो रहमान मलिक की तरफ गालिबन उनका इशारा है। जी बिल्कुल। लेकिन लेकिन उनके अपने भी बुलाए गए, उनके साहबजादों को भी बुलाया गया, उनके दामाद को, उनके भाई को, और उनके जो साथ वाले लोग हैं, उनके जो हमनवा हैं, उनको भी बुलाया गया। सच्ची बात पूछिए तो वज़ीर-ए-आज़म साहब उनको तो बतौर मुल्ज़िम बुलाया गया ना जनाब, है और स्टेटमेंट दी है। जी जी जी, निज़ामी साहब कह रहे हैं उन्हें तो बतौर मुल्ज़िम बुलाया गया। बतौर मुल्ज़िम बुलाया गया ना।
میں کہہ رہا ہوں کہ جن لوگوں کو نواز شریف کے ساتھ بطور ملزم بنایا گیا، ملزم نہیں بلایا گیا، لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے اور بعض لوگوں کو وعدہ معاف گواہ بنانے کی بھی کوشش کی گئی، ہم ترقی کر رہے ہیں اور ہم یہ کر رہے ہیں اور ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا، تو وہ کچھ زیادہ امپریسو ان کا سٹیٹمنٹ نہیں لگا وہاں پر، اور وہ بھی لندن میں۔ ٹھیک ہے، اچھا گھمن صاحب، میاں صاحب کہتے ہیں کہ کرپشن کا کوئی کیس نہیں ہے، کیپٹن ریٹائر صفدر نے بھی کل یہی بات کی تھی، اگر کرپشن کا کوئی کیس ہی نہیں ہے تو یہ جے آئی ٹی میں کیا آؤٹنگ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھو یاد ہوگا سمیرہ، جب میں نے پچھلے ایک پروگرام میں اس چیز کا ذکر کیا تھا کہ جے آئی ٹی کے اندر ان کے سامنے اس طرح کا ایرفیٹیبل جو پیس آف ایویڈنس رکھا جا رہا ہے، ان کو سمجھ آ رہا ہے کہ یہ کیس ہمارے حق میں نہیں جا رہا، تو آنے والے دنوں کے اندر یہ کمیٹی کے بہت خلاف جائیں گے، ہو سکتا ہے بائیک آؤٹ بھی کر دے۔ تو نظامی صاحب نے کہا تھا کہ گھمن صاحب کو شاید الہام ہو رہا ہے، تو سر یہی وہ ساری اب آپ کو سمجھ آ گئی، سارے کڑیاں ملتی ہوئی۔ کل ماشاءاللہ جی آپ ہمیشہ ٹھیک ہوتے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے اس کمیٹی کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ دیکھیں وہ وہاں پہ جب کہتے کیا ہیں کہ یہ ایک تماشا لگا ہوا ہے، ایک سرکس لگا ہوا ہے کمیٹی، اٹ از اے جوک۔ اب سیدھی سی بات ہے، اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بنایا ہے۔ اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ جب نہال ہاشمی صاحب چڑھ دوڑے تھے، جب اس کو کسائی کی دکان کہا گیا تھا، جب اس کو 007 کہا گیا تھا، اور یہ ساری چیزیں اب سمجھ آ گئی کہ کہاں سے جو ہلا شیری مل رہی تھی اس کمیٹی کو رگیدنے کی۔ اور دوسری بات وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے بارے میں اس وقت کے سوالات پوچھتے ہیں جب میں سیاست میں تھا نہیں، تو ابھی عمران خان صاحب کو بھی آپ نے وہ سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن میں رگید رہے ہیں، اس وقت وہ بھی سیاست میں نہیں تھے۔ جب آپ پبلک ریپرزینٹیٹو آج بن جاتے ہیں، جب کہتے ہیں کہ میں سیاست وہ تو بالکل ایک الگ مسئلہ ہے، اس کا اس سے کیا تعلق جانے چاہیے، اور ہم سے اچھا اسے ہمیں ضرور ان سے سوال پوچھنا چاہیے، تمام پولیٹیشن سے ہمیں پوچھنا چاہیے، وہ کسی بھی جی نہیں، میں سر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نواز شریف صاحب کہتے ہیں ہمارا بزنس میرے سیاست سے آنے سے پہلے کیا ہے، تو اس کے بارے میں ان کو سوال پوچھنا جائز ہی نہیں ہے۔ وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب کہ ہو سکتا ہے کل کو بات وہاں تک پہنچے کہ اس ملک کو ہمیں دینا پڑ جائے، ہماری فیملی کو دینا پڑ جائے، کیونکہ ہماری فیملی سے زیادہ انہوں نے چھینا ہے۔ ایک اور بات بڑی زبردست انہوں نے کی کہ جی وہ جو الیکشن ریگنگ کا ایشو تھا، اس میں ہمیں کورٹ نے باعزت بری کر دیا تھا ریگنگ کے حوالے سے۔ تو ابھی بھی پرائم منسٹر نواز شریف صاحب، یہ کورٹ کے اندر معاملہ ہے، عدلیہ اس کو سپروائز کر رہی ہے، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایونچولی اس کی ڈیسیجن دینا ہے۔ تو کمیٹی بے شک اپنی طرف سے جو مرضی کرتی پھرے، ایونچولی تو جو فائنل جو فیصلہ آنا ہے وہ تو ججز صاحبان نے دینا ہے۔ تو ججز صاحبان خدا نخواستہ وہ آنکھیں بند کر کے تو نہیں بیٹھے ہوں گے کہ یہ کمیٹی اپنے پاس ہے کوئی ایویڈنس وہاں پہ لے جائے گی کہ یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے، لہٰذا پرائم منسٹر کے خلاف ایویڈنس دے، یہ فیصلہ دے دیں۔ وہ تو ڈیفینیٹلی وہ اس کو پرکھیں گے، وہاں پہ بھی بحث و مباحثہ ہوگا، ایویڈنس ٹھیک ہے یہ نہیں ہے، اس کے بعد فیصلہ ہوگا۔ تو یہ میرے خیال میں یہ عدالت کے اوپر حملہ کرنے کے میرے خیال بالکل اس کے قریب ہے۔ جی وہ ان کو پتہ ہے کہ یہ عدالت کیا مسئلہ ہے، ان کو یہ پتہ ہے کہ جے آئی ٹی صرف سامنے ہے، اور جب وہ اعتراض جے آئی ٹی پر کرتے ہیں تو ان کا مطلب عدالت ہی ہوتا ہے، کھل کر وہ عدالت کا نام نہیں لیتے، لیکن یہ ان کو بھی معلوم ہے کہ جے آئی ٹی عدالت کی ریپ ہے، تو چنانچہ جو بھی زبانی حملے اس وقت تک وہ کر رہے ہیں وہ عدالت عظمیٰ پر کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، جی نظامی صاحب۔ جی یہ میں ایک تو یہ کہوں گا کہ انہوں نے عمران خان کا نام نہیں لیا، لیکن انہوں نے ایک بات کہی کہ جو الیکشن جیت نہیں سکتے وہ میرے پر اٹیک کر رہے ہیں۔ صحیح۔ اب یہ عمران خان نے تو بڑے ونیبل کینڈیڈیٹ سب لے آئے ہیں ماشاءاللہ، اس کے باوجود نہیں کیا وہ الیکشن جیت سکتے؟ میاں نواز شریف صاحب تو بڑے شور ہیں کہ ان کے پاس بھاری مینڈیٹ ہے اور رہے گا اگلے۔ دوسرے یہ جو گھمن صاحب نے بات کی ہے نا کہ عمران خان سے کیوں پروب کیا جا رہا ہے، بھئی الیکشن کمیشن میں اگر انہوں نے مس اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس کی ہے تو ضرور پوچھنا چاہیے، اور اگر انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی ہے تو وہ کوئی آسمان سے تو نہیں اترے ہوئے کہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو سر آپ نے تھوڑا سا مجھے غلط سمجھا ہے، میں نے یہ کہا کہ آپ کوئی بھی پولیٹیشین یہ آرگومنٹ نہیں لے سکتا کہ میرے سے پہلے کا کیوں پوچھ رہے ہیں۔ جب آپ پولیٹیشین ہو جاتے ہیں، جب آپ پبلک لائف میں آ جاتے ہیں، تو چاہے وہ عمران خان ہو چاہے وہ نواز شریف صاحب ہو، سب سے پوچھا جانا چاہیے، ان کا آگا پیچھا سب سے پوچھا جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بریک لے لیتے ہیں ناظرین۔ بریک ویسے میاں صاحب کو، وزیر اعظم صاحب کو اب فکر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اب جو پی ٹی آئی ہے وہ بھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اور کاف کی طرف چل پڑی ہے، اس کا بھی سٹائل وہی ہو رہا ہے، اس کے ہاں بھی کوالٹی اب جو مین پاور ہے وہی ہو رہی ہے، تو میاں صاحب کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ عمران خان صاحب بھی ویسے ہی پولیٹیشین بن رہے ہیں جیسے ہمارے ہاں ہوتے ہیں، تو شاید اسی بات کا خطرہ ہو سکتا ہے وزیر اعظم صاحب کو۔ ٹھیک ہے، بریک لے لیتے ہیں ناظرین۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ پاکستان کے آرمی چیف نے دہشت گردی کے خلاف
जंग में अफगानिस्तान से डू मोर का मुतालबा किया है। ऐसी सूरत हाल में जब मुल्क को नई दहशतगर्दी की लहर का सामना है, उसमें यह बयान कितनी अहमियत का हामिल है, ब्रेक के बाद बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। निज़ामी साहब, दहशतगर्दी की मौजूदा सूरत हाल में आर्मी चीफ के इस मुतालबे को किस तरह से देखते हैं आप? जी देखिए, बात ये इसको ज़रा बड़े तनाज़र में लें। अमेरिका का दबाव और भारत का दबाव और मोदी और अमेरिका का जो हनीमून है, मैंने कल जिक्र किया था, वो चीन के वज़ीर ख़ारजा यहाँ आए हुए हैं सालसी के मिशन पे। जी आर्मी चीफ ने कोई नई बात नहीं की। ये हमारा एक नैरेटिव बन गया हुआ है कि जी रॉ और जनाब वो अफगान इंटेलिजेंस और हुकूमत यहाँ दहशत गर्दी करा रही है। इसका मतलब है कि हमारे पाकिस्तान में तो बिल्कुल पवित्र और शरीफ लोग रहते हैं, ये बाहर से आते हैं, आके कार्रवाई करके चले जाते हैं। जी हाँ, उधारा हमें अपने मंजी थल्ले भी डांग फेरनी चाहिए है कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। यहाँ दहशत गर्दों की हम आज गई नहीं है। हक्कानी नेटवर्क के बारे में हमारा क्या रवैया है? जब तक हम ये विक्टिम हुड का जो है ना कि हम बहुत बड़े मजलूम हैं, खाली इससे काम लेते रहेंगे तो ये मामला जो है ये सुलझेगा नहीं। आर्मी चीफ जो है माजरत के साथ उन्हें भी अपने जो पैराडाइम्स हैं ये बेहतर करके ये कहना कि जी अब अफगानिस्तान को डू मोर करना है, हमें पाकिस्तान को पाकिस्तान की खातर डू मोर करना है। आपने जिक्र किया वो अचकज़ई साहब का। जी जी बिल्कुल, वो बड़ी मजीद अचकज़ई साहब ये जो अचकज़ई फैमिली है, क्या नाम है जी, जो महमूद खान अचकज़ई, मेन अचकज़ई हैं, महमूद खान अचकज़ई। ये 5 इनके ब्रदर इन लॉ, इनके भाई, ये सब छाए हुए हैं महमूद। और ये कहते तो अपने आप को हम बड़े रोशन ख्याल हैं, ये ड्यूरेंट लाइन के भी खिलाफ हैं जी, प्रो इंडिया भी हैं, लेकिन इनके अंदर जो सरदार है इतना बड़ा घुसा हुआ है कि वो अपनी गाड़ी में ब्रेकें नहीं रखी हुई उन्होंने। यानी वो समझते हैं कि गाड़ी को ब्रेक लगाना जो है ये एक सरदार की तौहीन है, तो कुचल दो एक काम पुलिस वाले को। उसके बाद वो जिस अंदाज से, मुतकब्बर अंदाज से वो शख्स मीडिया के साथ बात की, उसको पता है ये मौजूदा जो निज़ाम है इसके अंदर ख़ास तौर पर जो बलूचिस्तान में है उसका को बाल बीका भी नहीं कर सकता, क्योंकि जो बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर हैं उनके माजी में भी इसी किस्म के वाक़यात भरे हुए हैं। ठीक होगा। इजहार साहब, आप क्या कहना चाहेंगे दोनों पॉइंट्स पर? मैं इस पॉइंट पर पहले अचकज़ई साहब वाले पॉइंट पर मैं बात करूंगा जी जी कि महमूद खान अचकज़ई साहब को अभी इस वाक़े का इल्म नहीं हुआ, अदरवाइज उन्होंने ये कहना था कि ये पख्तूनों के खिलाफ साजिश है जो मजीद अचकज़ई साहब को पकड़ा गया है और उन्होंने इसके डांडे अफगानिस्तान से मिलाने थे। उनका माजी में उन्होंने ये भी कहा है कि जो पख्तून सूबा है उसमें अटक और मियाँ वाली भी शामिल होगा। वो अगर मुनासिब समझें तो चूँकि कसूर में काफ़ी पठान फैमिलीज रहती हैं और सियालकोट में, तो पख्तून सूबे को वो वहाँ तक ले जा सकते हैं। ये देखें, बलूचिस्तान में बदतरीन सरदारी निज़ाम है। अभी पिछले दिनों मैं पढ़ रहा था, हमारे पुलिस के जो रिटायर्ड आईजी हैं जुल्फ़िकार चीमा, उनकी मैं एक डायरी या कॉलम पढ़ रहा था कि बलूचिस्तान सरदार जो है वो अब भी स्कूल और कॉलेज जो हैं वो उनके गल्लों के गोदाम बने हुए हैं और वो नई बंदूक का इफ्तिताह करते हैं छत पर जाकर, तो गली में जो भी जा रहा होता है वो उसका सर उड़ा देते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये हम पत्थर के ज़माने में रह रहे हैं और वाकई इन्होंने सही बात की है। मैंने भी टीवी पर देखा है जिस तकब्बुर के साथ जी और जितनी रौनक के साथ वो चल रहा है शख्स, और वो इस तरह लग रहा है कि जिस तरह वो किसी जुलूस के साथ कोई शादी अटेंड करने के लिए आ रहा है। टाइम कम है चूंकि आर्मी अब जो आपने अफगानिस्तान की बात की है कि जो हम अफगानिस्तान को डू मोर कहते हैं जी, तो अब चाइना जो इसके अंदर शामिल हुआ है, एक नया फैक्टर चीन का वजीर खारजा आया है, तो वो आप देख लीजिएगा कि वो पाकिस्तान को यही बात कहेगा जिसकी तरफ अभी तवज्जो दिलाई है निजामी साहब ने कि आप अपना घर भी तो ठीक करें ना। अफगानिस्तान की जो शिकायत हैं वो चीन तक जाएंगी, पाकिस्तान की जो शिकायत हैं वो भी सुनेगा उनका वजीर खारजा। तो हमारे यहाँ जो कुछ हो रहा है और जो हमारे यहाँ नर्सरियाँ हैं, जो हमारे यहाँ आमाजगाहें हैं, जो हमारे यहाँ पनागाहें हैं, उनकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। ठीक है जी जी। घुमन साहब, आप क्या कहना चाहेंगे?
جی وہ اچکزئی صاحب کا جس طرح نظامی صاحب نے کہا، محمود اچکزئی صاحب خود ہیں، ان کے بھائی احمد ہاں اچکزئی وہ گورنر ہیں، ایک بھائی حامد ہاں وزیر ہیں، برادر نسبتی یہ مجید خان صاحب جنہوں نے یہ ایکسیڈنٹ کیا ہے، ان کے بعد ان کی سالی ایم پی اے ہیں، بیٹا ایک مشیر ہے، بابی کا بھائی بھی ایک ایم پی ہے، اہلیہ کے بھتیجے کو رجسٹرار ہیں وہاں پہ، اس کے بعد ان کے کزن وہاں پہ ایم ڈی بلوچستان یہ کے ہیں، اس کے بعد ڈپٹی ڈائریکٹر گورنر اس بھتیجا ہیں، دوسرے بھتیجے، پوری ایک لمبی لسٹ ہے۔ تو وہ اظہار صاحب نے جس طرح کہا نا کہ وہ انہوں نے کہا کہ وہ پختونوں کے خلاف، تو میرے خیال میں ان کا ایک بیان اور بھی ان کا بڑا ٹپیکل بیان ہے کہ یہ جمہوریت کے خلاف سازش ہو رہی ہے، تو ہو سکتا ہے وہ یہ بھی نہ کہہ دیں کہ یہ ہماری فیملی کے خلاف۔ مومن صاحب ایسے ہی مجھے ایک فکرہ کہنا چاہوں گا میں کہ پختونستان تو بن چکا ہوا ہے، جی پختونستان تو بن چکا ہوا ہے اچکزئی کی فیملی کے صورت میں۔ جی گمر صاحب، جی ہاں، یہ اچکزئیستان بن گیا ہے۔ اچھا جی، دہشت گردی کے حوالے سے سمیرا دیکھیں، وہ جو نیشنل ایکشن پلان بنا تھا نا، اس میں 3-4 موٹی چیزیں تھیں جس پہ کام ہونا تھا، نہیں ہو سکا۔ اس میں JID ایک جوائنٹ انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ بننا تھا، نہیں بنا۔ اس میں مدرسہ ریفارمز ہونی تھی، نہیں ہوئی۔ اس میں یہ جو پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہے ان کو روکا جانا تھا، ان کو دوبارہ ری ایمرجنس کو روکنا تھا، وہ نہیں ہوا۔ اس میں سب سے بڑی بات جو فوٹا ریفارمز وہ جو ہونی تھی، اس میں بھی یہ محترم اچکزئی صاحب سب سے بڑی رکاوٹ ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ نہیں ہوئی۔ وہ ایک بیانیہ بننا تھا، نہیں ہوا۔ اس کے لیے ہمیں سب کو مل کے بیٹھنا پڑے گا، ہماری عسکری قیادت کو، ہماری سیویلین قیادت کو، کیونکہ جب یہ اس ملک کے اندر اس طرح اس لیول کی دہشت گردی ہو جائے گی تو پھر یہ سیاستدان سیاست کیسے کریں گے؟ تو جب تک سیاست اگر کرنی ہے تو اس ملک کو قائم و دائم رکھنا ہے، ہمیں اس کی اسٹیبلٹی، اس کو اسٹیبل کر کے رکھنا ہے۔ سیاست تو چلتی رہے گی، تو بڑے اہم ایشوز ہیں، اس کے لیے مل بیٹھ کے ہمیں یہ سارے کام کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے نظامی صاحب، آپ بھی شارپ کمنٹ کر دیجئے، دعا کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میں ہم ان لوگوں کی توجہ ہم چاہیں گے کہ اس طرح میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ بیانیہ بدلنے کی ضرورت ہے، لیکن بیانیہ بدلا بھی ہے۔ بیانیہ اس طرح بدلا ہے کہ ایک زمانے میں چودھری نثار علی خان نے کہا تھا کہ حکیم اللہ مشہود نہیں مارا گیا، بلکہ آج مذاکرات جو ان سے وہ شہید ہو گئے۔ آج کم از کم یہ ہے کہ پورا پاکستان جو ہے وہ ان دہشت گردوں، چاہے وہ TTP ہو یا کوئی ہو، رتب اللساں ہیں۔ آج ان کے جو سمپتھائزرز ہیں میڈیا میں ادروائز، وہ بھی ذرا محتاط ہو کے بات کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ میرے تینوں انالسٹ کا۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے نظامی صاحب جو ان کے سمپتھائزرز ہیں ان کو 30 کروڑ روپیہ بھی دیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، آج کے پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اور عید سے پہلے آج یہ ہمارا آخری پروگرام ہے۔ اب انشاءاللہ آپ سے عید کے بعد ملاقات ہوگی، اسی لیے نیوز روم کی تمام ٹیم کی طرف سے آپ سب کو ایڈوانس عید مبارک۔ سمیرا مرزا کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔